आज का ये मुशायरा सिकंदर इंटरनेशनल के ज़ेर एहतराम मुनक्किद किया जा रहा है। मैं तनवीर बिन साहब से मुल्तमस हूँ तिलावत के कलाम के पास नाज शरीफ का नजराना पेश करें। जी, बहुत बहुत शुक्रिया कमाल अख्तर भाई। और आप सबको सलाम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम और साथ अस्सलाम सुनिए। वरहमतुल्लाह। औज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अल हय्युल क़य्यूम ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन व ला नौम लहु मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़निहि यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फ़हुम वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु अस्समावाति वल अर्ज़ वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। सदक़ल्लाहुल अलीयुल माशाअल्लाह, अज़ीम। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। तो ये अपने सूरह बकरा की आयत नंबर 255 जो आयतुल कुर्सी के नाम जी से जी। मारूफ है, ये समाअत फरमाई। इसका मंजूम मफहूम पेश करता हूँ। आवाज अमान आला। अल्लाह की लेता हूँ मैं शैतान के शर से, जो धुतकारा हुआ है जो है बागी रब अकबर से। वो रब है सुनने वाला और वही है जानने वाला, वही है हामिले अजमत, वही तो सबसे है आला। उसी के नाम से आगाज होता है हर एक शय का, जो बेहद रहम वाला है, जो रहमानी में है यकता। जो बेहद रहम वाला है, जो रहमानी में है यकता। बड़ा ही मेहरबान है वो है सब पर लुत्फ आम उसका। बड़ा ही मेहरबान है वो है सब पर लुत्फ आम उसका। उसे अल्लाह कहते हैं सुकून जाए नाम उसका। उसे अल्लाह कहते हैं सुकून जाए नाम उसका। और ये आयत नंबर 255 सूरह बकरा आयतुल कुर्सी। इसका मफहूम, नहीं सुभान अल्लाह। माबूद है कोई सिवा अल्लाह के हरगिज। वाह नहीं वाह माबूद है कोई सिवा अल्लाह के हरगिज। वाह वाह। वही जिंदा वही कायम सब उसके सामने आजिज। वही हाँ, सुभान जिंदा वही कायम सब उसके हाँ, सामने आजिज। न उसको बेशक। ऊँघ आती है न उसको नींद आती है। न उसको ऊँघ आती है न उसको नींद आती है। वाह जमीन और आसमानों में उसी खालिक की हर एक शय। वाह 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 वाह, उसको वाह, आदम सुभान। न उसको ऊँघ आती है न उसको नींद आती है। जमीन और आसमानों में उसी खालिक की हर एक शय। सुभान अल्लाह, सुभान। अजाब है किसको ताब जो आगे सिफारिश कर सके उसके। है किसको ताब जो आगे सिफारिश कर सके उसके। बजुज उसके जिसे वो हाकिम मुतलक इजाजत दे। बजुज सुभान उसके अल्लाह। जिसे वो हाकिम मुतलक इजाजत दे। वो माजी और मुस्तकबिल की सब बातों का है आलिम। वो माजी और मुस्तकबिल की सब बातों का है आलिम। हमेशा से है वो कायम, हमेशा है वही हाकिम। हमेशा से है वो कायम, हमेशा है वही हाकिम। वाह वाह। अहाता कर नहीं सकता है उसके इल्म का कोई। हाँ अहाता हाँ। कर नहीं सकता है उसके इल्म का कोई। अया होती है बस वो चीज जिसमें उसकी हो मर्जी। अया सुभान होती अल्लाह। है बस वो चीज जिसमें उसकी हो मर्जी। सारी साइंसी तरक्की और सब इसी में शामिल है, जो जी कहीं भी जी हो रहा जी। है। जी हाँ, जी हाँ, बेशक। अहाता कर नहीं सकता है उसके इल्म का कोई। हाँ अया हाँ। होती है बस वो चीज जिसमें उसकी हो मर्जी। मर्जी, वाह उसी वाह का वाह। अर्श हावी है जमीन और आसमानों पर। हाँ हाँ। उसी का अर्श हावी है जमीन और आसमानों पर। कि उसके तख्त की वसअत है गालिब सब जहानों पर। कि सुभान उसके अल्लाह।
کی وسعت ہے غالب سب جہانوں پر، نگہبانی میں اس کی چل رہا یہ نظم عالم ہے، نگہبانی میں اس کی چل رہا یہ نظم عالم ہے، وہ بے شک سب سے اعلیٰ ہے، وہ بے شک سب سے اعظم ہے، وہ بے شک سب سے اعلیٰ ہے، وہ بے شک سب سے اعظم ہے۔ واہ صدق واہ اللہ واہ، العظیم۔ بہت اچھا، یا بہت خوب، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ ہم کے اشعار پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیے۔ یہاں پہ بس الطاف تیرے کیا کرے کوئی بشر شمار، الطاف تیرے کیا کرے کوئی بشر شمار، ہرگز نہیں ہے نقطہ محدود پر شمار، الطاف تیرے کیا کرے کوئی بشر شمار، ہرگز نہیں ہے نقطہ محدود پر شمار، ممکن نہیں کہ گنتی ستاروں کی ہو سکے، ممکن نہیں کہ گنتی ستاروں کی ہو سکے، بطن صدف میں یا ہو عطا کے گوہر شمار، بطن صدف میں یا ہو عطا کے گوہر شمار، رکھتا ہے بس وہ خالق عالم کھلی کتاب، رکھتا ہے بس وہ خالق عالم کھلی کتاب، جس میں ماشاء اللہ، کیے ہوئے ہیں سبھی خشک و تر شمار، کیا بات، رکھتا ہے بس وہ خالق عالم کھلی کتاب، جس میں کیے ہوئے ہیں سبھی خشک و تر شمار، اس سے دعائیں مانگ لو داتا سبھی کا ہے، اس سے دعائیں مانگ لو داتا سبھی کا ہے، اتنا واہ واہ، ملے گا ہو نہ دعا کا اثر شمار، واہ اس سے دعائیں مانگ لو داتا سبھی کا ہے، اتنا ملے گا ہو نہ دعا کا اثر شمار، اتنا واہ، ملے گا ہو نہ دعا کا اثر شمار، غالب ہیں اس کی رحمتیں ثابت یہ اس سے ہے، غالب ہیں اس کی رحمتیں ثابت یہ اس سے ہے، دوزخ کے در شمار ہوں جنت کے در شمار، دوزخ کے در شمار ہوں جنت کے در شمار، دوزخ کے 7 دروازے ہیں، جنت کے 8 ہیں، قرآن واہ پاک واہ، میں ایک دروازہ دولت کے جنت کا ساتھ، زیادہ رکھا ہے اللہ تعالیٰ، جی ہاں جی ہاں جی، تو بے شک، غالب ہیں اس کی رحمتیں ثابت یہ اس سے ہے، دوزخ کے در شمار ہوں جنت کے در شمار، اور نیلے فلک پہ کتنے کواکب کی ہے ردا، نیلے فلک پہ کتنے کواکب کی ہے ردا، گر چاہتا ہے کر اسے بارے دیگر شمار، سورمبل کے واہ، حوالے سے تبارک الذی، نیلے سبحان اللہ، فلک پہ کتنے کواکب کی ہے ردا، گر چاہتا ہے کر اسے بارے دیگر شمار، شمار کر ہی نہیں سبحان سکتا اللہ، اور نہ کوئی رفتہ نکال سکتا اس، بے شک، تعداد سب جنود کی معلوم ہے تجھے، سورہ قمر کے ہاں حوالے، جی تعداد ہاں، سب جنود کی معلوم ہے تجھے، تیرا شمار جو ہے وہ ہے معتبر شمار، تیرا شمار جو ہے وہ ہے معتبر شمار، بہت شمار، سبحان باسط ہے اللہ، تیرا جادہ عرفاں بسیط ہے، اللہ واہ، تعالیٰ کا نام ہے باسط، جی جی باسط ہے جی، تیرا جادہ عرفاں بسیط ہے، انسان کیا کرے گا تیری رہ گزر شمار، باسط ہے کیا تیرا بات، جادہ عرفاں بسیط ہے، انسان کیا کرے گا تیری رہ گزر شمار، کیا بات ہے، واہ واہ واہ، مطلب کیسے بنائے اس نے ہے افلاک بے کراں، کیسے بنائے اس نے ہے افلاک بے کراں، اس واہ، انتہا کو کر نہیں سکتی نظر شمار، اس کیا بات، انتہا کو کر نہیں سکتی نظر شمار، جہاں جہاں واہ، آسمان پائیں گے، جی جی کیسے جی، بنائے اس نے ہے افلاک بے کراں، اس انتہا کو کر نہیں سکتی نظر شمار، مسئلہ ہاں ہاں، مختصر ہے، کعبے جی کے جی، گرد دیکھا وہ شاخ کا ہجوم، کعبے کے گرد دیکھا وہ شاخ کا ہجوم، واہ اپنی واہ، نگاہ کر نہ سکی سب کے سر شمار، ہاں کعبے ہاں کے ہاں، گرد دیکھا وہ شاخ کا ہجوم،
اپنی نگاہ کر نہ سکی سب کے سر شمار. اور مقطع ہے. تجھ کو نوازا اس نے ہے دنیا کے باغ میں، تجھ کو نوازا اس نے ہے دنیا کے باغ میں، اے پھول کر لے اپنی متاع ہنر شمار. تجھ کو نوازا اس نے ہے دنیا کے باغ میں، اے پھول کر لے اپنی متاع ہنر شمار. کیا بات. پاک پڑھ لیجئے تو نعت کا اشارے پیش کر دوں اپنے جی عمر اللہم بھائی. صلی اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا بارک وسلم بعدد کل شیء معلوم لہ. تو نعت پڑھی بہرحال. کیا حسین سرکار کا دربار ہے، کیا حسین سرکار کا دربار ہے، دل میرا مخمور ہے سرشار ہے. کیا حسین سرکار کا دربار ہے، دل میرا مخمور ہے سرشار ہے. یا نور رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ. یا نور رحمت للعالمین، شہر طیبہ مرکز انوار ہے، شہر طیبہ مرکز انوار ہے. بے شک. آپ کے نقش قدم پر جو چلا، آپ کے نقش قدم پر جو چلا، دو جہاں میں اس کا بیڑا پار ہے، دو جہاں میں اس کا بیڑا پار ہے. اور اہل عالم نازش انسان ہے وہ، اہل عالم نازش انسان ہے وہ، پیروی میں ان کی کیسی آر ہے. اہل عالم نازش انسان ہے وہ، پیروی میں ان کی کیسی آر ہے. اور نام پر سرکار کے ہو جاؤ ایک، نام پر سرکار کے ہو جاؤ ایک، فرقہ بندی باعث آزار ہے، فرقہ بندی باعث آزار ہے. آپ کا جو تھا مخالف بولہب، آپ کا جو تھا مخالف بولہب، کہتا ہے قرآن وہ فی النار ہے، کہتا ہے قرآن وہ فی النار ہے. سورہ الحب کی حوالے سے. بے شک. آپ کا جو تھا مخالف بولہب، کہتا ہے قرآن وہ فی النار ہے. گنبد خضرا قبا و قبلتین، گنبد خضرا قبا و قبلتین، جو بھی مسجد ہے ابد آثار ہے، جو بھی مسجد ہے ابد آثار ہے. حکمراں کو ہے نصیحت آپ کی، حکمراں کو ہے نصیحت آپ کی، خادم ملت ہے جو سردار ہے. سید القوم. بہت خوب. حکمراں کو ہے نصیحت آپ کی، خادم ملت ہے جو سردار ہے. سید القوم خادم. اور لمس اس کو مل گیا سرکار کا صلی اللہ علیہ وسلم، لمس اس کو مل گیا سرکار کا. محترم کتنا ہیرا کا غار ہے، محترم کتنا ہیرا کا غار ہے. اور سر مقتشر. آپ کو اس نے دیا خلق عظیم، نقل اعلی خلق عظیم. قرآن کی آیت. آپ کو اس نے دیا خلق عظیم، وہ جو سب کا مالک و مختار ہے. آپ کو اس نے دیا خلق عظیم، وہ جو سب کا مالک و مختار ہے. سر خمیدہ ہر گھڑی یہاں تم رہو، سر خمیدہ ہر گھڑی یہاں تم رہو، پھول یہ سرکار کا گلزار ہے، پھول یہ سرکار کا گلزار ہے. کیا سرکار کا دربار ہے اعلیٰ، دل میرا مخمور ہے سرشار ہے. یہاں ہے نور رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں ہے نور رحمت للعالمین، شہر طیبہ مرکز انوار ہے، شہر طیبہ مرکز انوار ہے. بہت بہت شکریہ. بے شک. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت خوب. جزاک اللہ. کمال صاحب آواز پہنچ رہی کمال صاحب کو. کمال بھائی مائک کھول لیں، مائک بنا. تنویر پھول صاحب کے بعد میں
जलील साहब से फैज जलील साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो अपनी नातिया कलाम पेश करें, उसके बाद गजल पेश करें, दोनों पेश दो कलाम पेश करें। अच्छा जनाब, तमाम आबा को मेरे अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दरख्वास्त से दुरूद पाक पढ़ लीजिए तो बड़ी मेहरबानी सुब्हान अल्लाह सुब्हान अल्लाह सुब्हान अल्लाह सुब्हान अल्लाह सुब्हान अल्लाह सुब्हान अल्लाह, ये शान ओ शौकत क्या कहना, ईमान की मुझको भी है मिली, ईमान की मुझको भी है मिली, सरकार से दौलत क्या कहना। अर फर्श जमी ता अर्श बरी, सब कुछ है आपके ज़ेर नगी। अर फर्श जमी ता अर्श बरी, सब कुछ है आपके ज़ेर नगी। ऐ शाहिद आलम सरवर दी, ऐ शाहिद आलम सरवर दी, आका की हुकूमत क्या कहना। ऐ शाहिद आलम सरवर दी, आका की हुकूमत क्या कहना। है कौन जो ता कौसैन गया, है कौन जो ता कौसैन गया, मजाक का सुरमा किसको मिला। है कौन जो ता कौसैन गया, मजाक का सुरमा किसको मिला। हिस्सा है आपका ही तन्हा, हिस्सा है आपका ही तन्हा, ऐ शान रिसालत क्या कहना। शाह साहब शेर अर्ज है। बुत खाने से बैतुल्लाह बना, यसरब से मदीना नाम हुआ। बुत खाने से बैतुल्लाह बना, यसरब से मदीना नाम हुआ। कदमों आपके नूरे खुदा, कदमों की आपके नूरे खुदा, ये खूब है बरकत क्या कहना। कदमों की आपके नूरे खुदा, ये खूब है बरकत क्या कहना। सरे मक्ता शेर अर्ज है। इत्र में डूबी जिसकी फजा, है इत्र में डूबी जिसकी फजा, फिर दौस भी है जिस पर के फिदा। है इत्र में डूबी जिसकी फजा, फिर दौस भी है जिस पर के फिदा। चलती है जहां रहमत की हवा,
چلتی ہے جہاں رحمت کی ہوا، طیبہ کی وہ جنت کیا کہنا، سبحان اللہ سبحان ہے جہاں رحمت کی ہوا، طیبہ کی وہ جنت کیا کہنا. کیا کیا مختار مداح شہنشاہ طیبہ، اے فیض جو تو ہے نغمہ سرا، مداح شہنشاہ طیبہ، اے فیض جو تو ہے نغمہ سرا، یہ سب ہے بلا شک فضل خدا، یہ سب ہے بلا شک فضل خدا، اور خوبی قسمت کیا کہنا، یہ سب ہے بلا شک فضل خدا، اور خوبی قسمت کیا کہنا. ہے کون جو تا قوسین گیا، مذاق کا سرما کس کو ملا. مفتی صاحب ذرا توجہ. بتخانہ سے بیت اللہ بنا، یثرب سے مدینہ نام ہوا، قدموں کی آپ کے نور خدا، قدموں کی آپ کے نور خدا، یہ خوب ہے برکت کیا کہنا، کہ مجھ کو بھی ہے ملی سرکار سے دولت کیا کہنا. سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ شان و شوکت کیا کہنا. بہت شکریہ. سبحان اللہ سبحان اللہ انشاءاللہ. کیونکہ ہمارے کمال بھائی نے کہا دوسرا کلام تو میں انشاءاللہ پیش کر رہا ہوں، میرے غزل آپ کے سامنے. انشاءاللہ جی غزل سنائیے. جی جی راہ وفا پہ زندگی جب ہار دی گئی، راہ وفا زندگی جب ہار دی گئی، جھوٹی انا پہ میری خوشی وار دی گئی، جھوٹی انا پہ میری خوشی وار دی گئی، صحنے چمن میں جذب ہے میری رگوں کا خون، صحنے چمن میں جذب ہے میری رگوں کا خون، بینائی بھی چمن پہ میری وار دی گئی، سامعین کی طرف سے توجہ ہی چاہیے. کچھ سبحان اللہ کچھ مہربانی فرماؤ تو ہمت افزائی بھی کیا کریں. صحنے چمن میں جذب ہے میری رگوں کا خون،
بینائی بھی چمن پہ میری وار دی گئی، بینائی بھی چمن پہ میری وار دی گئی، میری مسافتوں میں رہا دشت کا غبار، میری مسافتوں میں رہا دشت کا غبار، بادل نہ کوئی پیڑ نہ دیوار دی گئی، بہت اچھا، بہت اچھا، آپ کو بادل نہ کوئی پیڑ نہ، مفتی صاحب بہت بہت شکریہ، بادل نہ کوئی پیڑ نہ دیوار دی گئی، نسل جوان میں چھوڑ کر بے غیرتی کی لہر، نسل جوان میں چھوڑ کر بے غیرتی کی لہر، غیرت بھی ان کے سامنے للکار دی گئی، غیرت بھی ان کے سامنے للکار دی گئی، ہر فن سکھا کے عسکری کاٹے ہیں میرے ہاتھ، ہر فن سکھا کے عسکری کاٹے ہیں میرے ہاتھ، پھر یہ ستم کے جنگ میں ایک ڈھال دی گئی، کہ جنگ میں ایک ڈھال دی گئی، مقصد شیر آ جائے، خیموں پہ کھینچ دی گئی ایک جنگ کی لکیر، پوشاک مخلصوں کو طرح دار دی گئی، پوشاک، بہت شکریہ، پوشاک مفلسوں کو طرح دار دی گئی، مختار سے لو فیضادہ بے عمر کو دیکھا تو یوں لگا، لو فیضادہ بے عمر کو دیکھا تو یوں لگا، جینے کی آرزو ہمیں بیکار دی گئی، جینے کی آرزو ہمیں بیکار دی گئی، راہ وفا پہ زندگی جب ہار دی گئی، جھوٹی انا میری خوشی وار دی گئی، خوشی ہار دی گئی، کیا کہنا ہے جلیل بھائی، ماشاء اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت ہی مرصع کلام پیش کر رہے تھے فیض جلیل صاحب، اور حضرات ہماری اس مشاعری کی محفل میں بہت ہی معتبر اور اہم شخصیات تشریف لا چکی ہیں، جن میں شہناز مفتی، شجاع السما ٹاس صاحب، سید ایاز مفتی صاحب اور علی احمد صاحب،
تشریف رکھتے ہیں اور ہمارا مشاہدہ یقیناً اب کامیابی کی منزل پر کی طرف بڑھ رہا ہے. سمینہ رحمت صاحبہ بھی بیٹھی ہوئی ہیں. سمینہ رحمت صاحب سے درخواست ہے کہ وہ اپنے 10 شعر چھانٹ لیں جو پڑھنے ہیں، تو اس کے بعد ہم جو ان کو بلائیں گے ابھی پہلے سے ابھی سے چھانٹ لے جو پڑھنے ہیں. ٹھیک ہے. میں اس کے بعد سید ایاز مفتی صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنا کلام پیش کریں. جی مجھے 1 منٹ دیجیے گا، چونکہ میری گاڑی میں ویسے ہوگا، پھر میں سناتا ہوں. ٹھیک ہے، 1 منٹ دیجیے گا. خاموشی چاہ گئی ہے، خیریت ہے؟ جی جی کسی اور کو بلا لیں جب تک ایاز بھائی اپنا کلام چھاپ. تھوڑی خوش آپ کا انتظار کی. جی جی میں سنا رہا ہوں. آواز آ رہی میری؟ جی جی آئی جی جی آ رہی ہے، آواز آ رہی ہے. آواز نہیں آ رہی. ایاز بھائی آواز نہیں ہے، جو بول نہیں رہے ہیں. جی جی آ رہی. وہ کٹ رہی تھی، سوری. آواز آ رہی ہے میری؟ جی آ رہی ہے. آئی ہے. تو سنیے گا. پہلے مطلب پیش نظر ہے آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ حسن نظر ہے کہتے ہو آدھی خراب کی. جا بھائی، حسن نظر ہے کہتے ہو آدھی خراب کی، ورنہ تو ہم نے زندگی ساری خراب کی. ورنہ تو ہم نے زندگی ساری خراب کی، اور ایک پل کا ساتھ صدیوں کی فرقت میں ڈھال کر، ایک پل کا ساتھ صدیوں کی فرقت میں ڈھال کر شیطان نے پہلی پیار کی جوڑی خراب کی. کیا کہنا. پل کا ساتھ صدیوں کی فرقت میں ڈھال کر شیطان نے پہلی پیار کی جوڑی خراب کی، اور لوگوں نے اپنی زندگی ویسے ہی ٹھیک کی. لوگوں نے اپنی زندگی ویسے ہی ٹھیک کی جس طرح ہم نے زندگی اپنی خراب کی. لوگوں نے اپنی زندگی ویسے ہی ٹھیک کی جس طرح ہم نے زندگی اپنی خراب کی. اور فیض بھائی شعر سنیے گا کہ بھاتی تھی کس کو رنگ برنگی سی تتلیاں. بھاتی تھی کس کو رنگ برنگ، بھاتی تھی کس کو رنگ برنگی سی تتلیاں، رنگوں کے پیچھے کس نے جوانی خراب کی. رنگوں کے پیچھے کس نے جوانی خراب کی، اور جب جب شراب مست ملی ہم تو پی گئے. جب جب شراب مست ملی ہم تو پی گئے، اب کیا بتائیں کچی یا اچھی خراب کی. اب کیا بتائیں کچی یا اچھی خراب کی، کچھ آپ کا بھی دوش تھا ورنہ یہ زندگی، کچھ آپ کا بھی دوش تھا ورنہ یہ زندگی شاید کہ اتنی ہوتی نا جتنی خراب کی. شاید کہ اتنی ہوتی نا جتنی خراب کی، اور کس نے دیا تھا مشورہ جانے کا محکدہ، اس نے دیا تھا مشورہ جانے کا محکدہ، شہرت جناب شیخ نے خود ہی خراب کی. شہرت جناب شیخ نے خود ہی خراب کی، اور وہ جس کی چال لاتی قیامت تھی شہر میں، وہ جس کی چال
لاتی قیامت تھی شہر میں، چل چل کے اس نے چال بھی خود ہی خراب کی، جی خراب چل چل کے اس نے چال بھی خود ہی خراب کی، خراب کی. اور ہاں مولا تجھے ہی زیبا ہے کرسی کل جہاں، ہاں مولا مولا تجھے ہی زیبا ہے کرسی کل جہاں، بندے تو جب بھی بیٹھے تو کرسی خراب کی. ارے واہ بہت خوب ہے، بہت اچھا. بہت تو بڑی بہت نواز مولا تجھے ہی زیبا ہے کرسی کل جہاں، بندے تو جب بھی بیٹھے تو کرسی خراب کی. اور آل شاہ کی آپ کی نظر ہے شعر کہ سنگین، یہ لفظ سنگین پہ غور دیجیے گا، کہ سنگین لے کے آیا، سنگین لے کے آیا جو سر پہ بٹھا لیا، سنگین لے کے آیا جو سر پہ بٹھا لیا، مل جل کے ہم نے مٹی وطن کی خراب کی، ارے واہ. مل جل کے ہم نے مٹی وطن کی خراب کی. اور ساقی تمہاری آنکھ سے پی کر پتا چلا، جی ساقی تمہاری آنکھ سے پی کر پتا چلا، ہم نے تو ساری زندگی یوں ہی خراب کی، ارے واہ. ہم نے تو ساری زندگی یوں ہی خراب کی. اور تصویریں خام آ گئی کچھ نک چڑھوں کے سر، تصویریں خام آ گئی کچھ نک چڑھوں کے سر، لوگوں نے ڈھونڈ خامیاں خاصی خراب کی. اور مکتا پیش خدمت ہے کہ فتوے تو آپ دیتے نہیں مفتی سخن، فتوے تو آپ دیتے نہیں مفتی سخن، شہرت تو خود ہی آپ نے اپنی خراب کی، شہرت تو خود ہی آپ نے اپنی خراب کی. اس نے نظر ہے کہتے ہو آدھی خراب کی، ورنہ تو ہم نے زندگی ساری خراب کی. مفتی صاحب اپنا کلام پیش کر رہے تھے. اب میں اس شاعرہ کے حضور جاتا ہوں جس کا نام محتاج تعارف نہیں ہے. ہر طرح ہر وزن میں جہاں جہاں اردو بولی اور سمجھی جاتی ہے ان کا نام ہر کوئی جانتا اور پہچانتا ہے. میری مراد محترمہ زیب النساء زیبی صاحبہ سے ہے کہ وہ اپنا کلام پیش کریں. ٹھیک ہے، میں نے بھی کچھ نکالا نہیں تھا، آپ نے سمجھ میں نہیں آ رہا یہ بھی. ہاں چلیں جی، پھر میں کچھ اصناف سنا دیتی ہوں، یہی جو میرے ہاتھ میں آ گئی ہیں. ابھی میں نے کلام نکالا نہیں تھا بالکل بھی. چلیں آج بہت شکریہ ڈاکٹر کمال اختر صاحب اور تنویر پھول بھائی کی اجازت سے اصناف ہیں ان پر وہ میں نے کیونکہ نظم 70 اصناف کی شاعری کی ہے تو ان میں سے کچھ اصناف آپ کو سنا دیتی ہوں، اور پھر وقت ملے گا تو آخر میں کبھی کوئی غزل لگا تو، ورنہ یہ زیادہ ہو گئی تو بس کافی ہے. کچھ اشعار ہے اس میں. یہ ہائیکو ہے. کہتے ہیں اب لوگ جا لے کر ہی چھوڑے گا مہنگائی کا روگ، کہتے ہیں اب لوگ جان لے کر ہی چھوڑے گا مہنگائی کا روگ. اور ہاتھوں میں اسناد دفتر دفتر پھرتے ہیں رشوت زندہ باد. اور بتاؤ کون تھا کس نے جلا ڈالا تمہارا گھر، بتاؤ کون تھا کس نے جلا ڈالا تمہارا گھر، پرندہ بھی نظر رکھتا ہے اپنے آشیانے پر. بتاؤ کون تھا کس نے جلا ڈالا تمہارا گھر، پرندہ بھی نظر رکھتا ہے اپنے آشیانے پر. اور جلتے ہی جائیں گے سبھی تدریس کے چراغ، جلتے ہی جائیں گے سبھی تدریس کے چراغ، ایک علم کا چراغ جلانے کی دیر ہے. اور ایک ترونی ہے. دیکھو سخنور کی جاگیریں، دیکھو سخنور کی جاگیریں، کونے میں لے کر بیٹھا ہے کاغذ پر لکھی تحریریں. دیکھو سخنور کی جاگیریں، کونے میں لے کر بیٹھا ہے کاغذ پر لکھی تحریریں. اور
पोहा एक आती हूँ, तो ये सुनाती हूँ फिर मैं आपको। और ये एक अच्छी, मुझे जातों में नाहक कर दिया तकसीम दुनिया ने, मुझे जातों में नाहक कर दिया तकसीम दुनिया ने, कबीला इश्क है मेरा, मोहब्बत है नसब मेरा। क्या कह रहे हैं? बहुत कहने को हर तरफ है भरे शहर का समा, कहने को हर तरफ है भरे शहर का समा, दिल है कि हजूम में तन्हा दिखाई दे। क्या कह क्या बात, वाह वाह। और जो है आंखों में बर्बरियत, हाथों में आतिशी बम, आंखों में बर्बरियत, हाथों में आतिशी बम, क्या कह बाज आए अहदे नौ हम इस तेरी रोशनी से। क्या कह रहे हैं? आंखों में बर्बरियत, हाथों में आतिशी बम, बाज आए अहदे नौ हम इस तेरी रोशनी से। क्या कह और ये मेरे अहद का कमाले हुनर, लफ्ज पीतल के भाव सोने का। क्या कह रहे हैं? वाह वाह। ये मेरे अहद का कमाले हुनर, लफ्ज पीतल के भाव सोने का। हाँ, सोने के। कुछ नहीं ये कि तुम नहीं आए, गम है बस एतबार खोने का। क्या बात है, सुभान अल्लाह। ये मेरे अहद का कमाले हुनर, लफ्ज पीतल के भाव सोने का। क्या दुख नहीं ये कि तुम नहीं आए, गम है बस एतबार खोने का। हम हैं कसूरवार हमें एतराफ, हम हैं कसूरवार हमें एतराफ है, तोहमत लगाने वाले भी तो देवता नहीं। कसूरवार हमें एतराफ है, तोहमत लगाने वाले भी तो देवता नहीं। और हाइको है, हम बहके ही कब, हम बहके ही कब, माँ ने जितने रंग दिए पक्के निकले सब। अरे वाह। हम बहके ही कब, माँ ने जितने रंग दिए पक्के निकले सब। और एक और हाइकू है, बचता है हर सांस, बचता है हर सांस, लेकिन दिल जब टूटे तो आती नहीं आवाज। अरे वाह। बहुत खूब। बचता है हर सांस, लेकिन दिल जब टूटे तो आती नहीं आवाज। और एक काम करनी है, सोने और हीरे की कान, सोने और हीरे की कान, इसके बल से आए जान, क्यारी सखी है वो संतान, ना सखी वो धरती है महान। और एक रुबाई सुना देती हूँ। अब कौन सुनेगा मेरी रुदादे सफर, अब कौन सुनेगा मेरी रुदादे सफर, इंसान पे होता ही नहीं कोई असर। अब कौन सुनेगा मेरी रुदादे सफर, इंसान पे होता ही नहीं कोई असर। जिस शाख पे पंछी का ठिकाना था सुनो, जालिम ने वही काट दी है शाख शजर। जिस शाख पे पंछी का ठिकाना था सुनो, जालिम ने वही काट दी है शाख शजर। और एक सवाल ने सुना देती हूँ, ये मेरी अख्तरा है उर्दू अदब में, 3 मिसरों की नज्म है, हर मिसरे में एक सवाल और बैनुल सतूर इसमें जवाब भी होता है। वहशत कहाँ से लाई रवानी ये आंख में, वहशत कहाँ से लाई रवानी ये आंख में, कितने समंदर है पानी ये आंख में, क्या क्या जुल्म जमानी ये आंख। और उठा देते हो आसानी से उंगली औरों की जानिब, उठा देते हो आसानी से उंगली औरों की जानिब, कहो अपने मुकाबिल भी कभी आईना रखा है। उठा देते हो आसानी से उंगली औरों की जानिब, कहो अपने मुकाबिल भी कभी आईना रखा है। और आखिरी एक माहिया 1.5 मिसरी सुना रही हूँ। ये इश्क समंदर है डूब गया जो भी वो शख्स कलंदर है, ये इश्क समंदर है डूब गया जो भी वो शख्स कलंदर है। चलिए बहुत जी डॉक्टर कमाल आगे बढ़िए। आइए कमाल भाई।
جی रेड्डी साहिबा का कलाम मुकम्मल हो गया। جی हो गया हो गया हो गया। अब मैं जो हूँ आपके समीना रहमत साहिबा से मुल्तमिस हूँ कि अपना कलाम पेश करें। शुक्रिया। मुझे सिर्फ 3 मिनट चाहिए। 3 मिनट में जितने इशार हो गए वो मैं खत्म कर दूंगी। दिल में तेरा ख्याल है ही नहीं, तुझसे कोई सवाल है ही नहीं, तुझसे कह दूं कि तू इजाजत दे, मेरी इतनी मजाल है ही नहीं। शायरी तो अता है मौला की, इसमें मेरा कमाल है ही नहीं। क्या बात है। कैसे देखूं मैं इसमें अक्स तेरा, मेरे हाथों में थाल है ही नहीं। उनसे किसकी करूं शिकायत मैं, ये मोहम्मद की आल है ही नहीं। तू मुझे तीर मार सकता है, मेरे सीने पे ढाल है ही नहीं। जिसमें कुर्बत हमें मुयस्सर हो, वो मुकद्दर में साल है ही नहीं। मछलियों ने मुझे बताया है, अपनी किस्मत में जाल है ही नहीं। उसकी रफ्तार, शुक्रिया, उसकी रफ्तार पे मैं क्या लिखूं, उसकी हिरनी सी चाल है ही नहीं। मैं तो माजी में जीती आई हूँ, मेरे जीवन में हाल है ही नहीं। तेरे सर पे ये दो शायर हजरात के लिए, तेरे सर पे कुशादा टोपी है, तेरे कंधों पे शाल है ही नहीं। मसले मेरे हल जो कर पाए, ऐसी तोते की फाल है ही नहीं। रिस्क थोड़े में खूब बरकत है, घर में राशन का काल है ही नहीं। तुझ पे कैसे करूं भरोसा मैं, तेरे शीशे में बाल है ही नहीं। तेरे नंबर से कॉल आई है, ये मगर तेरी कॉल है ही नहीं। मेरे घर में जवान बेटी है, मेरे घर में तो माल है ही नहीं। मैं तुझे देख के हंसू कैसे, तेरा चेहरा गुलाल है ही नहीं। जिससे ये दिल मेरा मुतासिर हो, तेरा ऐसा जमाल है ही नहीं। फूल मैं इस पे काटती कोई, पास तेरे रुमाल है ही नहीं। वो जो माँ की दुआएं लेता हो, उस पे आता जवाल है ही नहीं। मेरा कस्म मुझसे कहता है, तेरे बदले पे खाल है ही नहीं। शुक्रिया। मैंने कहा पूरी कर दूं। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, शुक्रिया। माशाल्लाह, ये जो हमारा ये जो डेली मुशायरत है ना, ये मेरे जैसे बंदों को बड़ी नई जिंदगी देता है कि आप डेली कुछ ना कुछ लिख के शेयर कर दो। अभी तो पुराना शेयर कर रही हूँ, हाँ तो मैं तकलीफ है, लेकिन इंशाल्लाह जल्द नया शेयर करूंगी साथ के साथ। जी कलाम मुकम्मल हो गया आपका? जी हो गया, बिल्कुल हो गया, जल्दी खत्म कर दिया 3 महीने से भी पहले। अब मैं उस शायरा के हुजूर जाना चाहता हूँ जिसकी सामईन के दिलों पे हुकूमत है। शायरा चाहे पेज का हो चाहे वो ऑनलाइन हो, उनका नाम मुशायरे की जमानत समझा जाता है। तरन्नुम से मुनफरिद लबो लहजे की शायरी करने में शहनाज रिजवी का कोई मुकाम नहीं है। हम इनका इस्तकबाल और मुकद्दम करते हैं और इनको दावत सुखन देते हैं। और इस शेर के साथ माना कि तुम हो बेमिसाल मगर अहले इश्क में मुश्किल से मिल सकेगी हमारी मिसाल भी। मेरी मुराद जनाब शहनाज रिजवी साहिबा जो मुशायरों की बेताज बादशाह हैं। आइए जनाब। अस्सलाम वालेकुम तमाम अहबाब। जनाब सदर की इजाजत से गजल पेश करना चाहूंगी। निशान अलग जहां अलग, यहाँ अलग वहाँ अलग। क्या निशान अलग जहां अलग, यहाँ अलग वहाँ
अलग क्या ये कहना। क्या है जिंदगी कहो यकीन अलग गुमान मालक क्या अलग कहना, वाह वाह, वाह क्या बात। अलग। बहुत खूब। ये गर्दिशें टले जरा ये वक्त मेहरबान तो हो क्या ये गर्दिशें टले जरा ये वक्त मेहरबान तो वो बना ही लेंगे एक दिन कहीं पे आशियां अलग क्या बना ही लेंगे एक दिन कहीं पे आशियां अलग क्या क्या कोई नहीं है हम ज़ुबां कोई नहीं है राज़दां वाह। कोई नहीं है हम ज़ुबां कोई नहीं है राज़दां क्या ये कहना, क्या कहना। कैसा दौर आ गया मकीन अलग क्या मकान कहना, क्या अलग कहना, वाह वाह, वाह बहुत कैसा खूब। दौर आ गया मकीन मकीन अलग, अलग कहाँ, मकान अलग क्या कहना। मुसीबतें सी क्या पड़ी ये सोचने की बात है मुसीबतें सी क्या पड़ी ये सोचने की बात है चमन से हो गया है क्यों न जाने बाग़बां अलग क्या कहना, वाह वाह, चमन क्या बात, से हो गया क्या बात। है क्यों न जाने बाग़बां अलग क्या कहना, वाह सुनाऊंगी कभी तुम्हें अभी तो हूँ मैं गमज़दा ये इनका माइक ऑफ कर दीजिए प्लीज कौन बोल रहा है ये दरमियान में कोई बात कर रहे हैं। अब इनको कहें अपना माइक बंद करें सुनाओ कभी तुम्हें अभी तो हूँ मैं गमज़दा करम की दास्तां अलग सितम की दास्तां अलग क्या कहना, वाह। वाह करम की दास्तां अलग सितम की दास्तां अलग क्या कहना, वाह बता रहे हो क्यों अलग जमीन बाल, आसमां कहो बना रहे हो क्यों अलग जमीन आसमां कहो किसी के वास्ते नहीं जमीन आसमां अलग क्या कहना, क्या बात है। किसी वाह के वाह वास्ते क्या कहना। नहीं जमीन आसमां अलग क्या जो वाह वाह शाहनाज साज
था कहीं रुका नहीं कभी, जो शाहनाज साथ था कहीं रुका नहीं कभी, खबर नहीं कि किस लिए हुआ वो कारवां लग, क्या खबर क्या बात नहीं कि किस लिए हुआ वो कारवां लग, जहाँ अलग जहाँ अलग जहाँ अलग वहाँ क्या कह रहा हूँ, क्या कह रहा हूँ। ये क्या क्या बात। है जिंदगी कहो या कोई अलग गुमां अलग। क्या बात, क्या क्या कह बात। रहा हूँ, बहुत वाह। माशाल्लाह, बहुत अच्छी। बहुत खूब। बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छी गजल थी माशाल्लाह, और तरन्नुम भी बहुत प्यारा। थैंक बहुत यू, अच्छी। सोज और आवाज सब कुछ बहुत यकजा, शुक्रिया, माशाल्लाह, और माशाल्लाह। पर्सनालिटी तो है ही माशाल्लाह। थैंक यू सो मच। शहनाज रफी साहिबा अपना कलाम पेश कर रही थी। अब मैं अजहर सलीम साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो अपना कलाम पेश करें। अस्सलाम वालेकुम अहबाब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। मुझे सुनने की इजाजत है? इरशाद इरशाद ताकि एक शेर पेश करता हूँ, इरशाद। हल्का फुल्का सही है। जी में आया सलाम लिख भेजा, जी में आया सलाम लिख भेजा, अब ताल्लुक क्या ढूंढते उनसे। तो गजल है एक, ये पहले भी पेश की है लेकिन चंद दोस्त नए हैं, इसलिए आपकी इजाजत दोबारा पेश कर रहा हूँ मैं। जुनून में, जी सर, जुनून में जीत है क्या हार कौन देखे है, जुनून में जीत है क्या हार कौन देखे है, अदू है कौन यहाँ यार कौन देखे है। अरे वाह, बहुत शुक्रिया। जो इस हद जुनू छू के ही गुजर जाए, जो आए राह में सुएदार कौन देखे है। वो अजीब जुल्म सितम का जो खेल रचने लगा, अजीब जुल्म सितम का जो खेल रचने लगा, है किसके हाथ में तलवार कौन देखे है। जो जो जान रख के हथेली पे चल निकलते हैं, जो जान रख के, जो शुक्रिया, जो जान रख के हथेली पे चल निकलते हैं, हो संग व खश्त की भरमार कौन देखे है। चले जो राह हक पे कभी नहीं रुकते, चले जो राह हक पे कभी नहीं रुकते, हो चाहे शाह का दरबार कौन देखे है। तेरी उड़ान अकाबों की शान सी हो सदा, तेरी उड़ान अकाबों की शान सी हो सदा, मिलेगी कौन सी अब डार कौन देखे है। अरे वाह, बहुत शुक्रिया। जमाल यूसुफ कनान सी तस्वीर कहाँ, जमाल यूसुफ कनान सी तस्वीर कहाँ, सो अब के मिस्र के बाजार कौन देखे है। और आखिरी शेर है, किसी से इश्क हो, किसी से इश्क हो एक पल की बात होती है, किसी से इश्क हो एक पल की बात होती है, तू जैसे हुस्न के शाहकार कौन देखे है। जुनू में जीत है, जुनू में जीत है क्या हार कौन देखे है, अदू है कौन यहाँ यार कौन देखे है। बहुत शुक्रिया जी, बहुत खूब, बहुत जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह।
حضرات یہ اظہر سلیم صاحب کلام پیش کر رہے تھے. اب ایک میں نہایتی معتبر شخصیت کے حضور جانا چاہتا ہوں جس کو دنیا ادب شجاع زما شجاع شاہ صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنا کلام پیش کریں. آئیے شجاع صاحب. شجاع صاحب کو ان اشعار سے دعوت سخن دیتا ہوں کہ گردش وقت سے گھبرا کے نہیں آیا ہوں، ہے کوئی بات جو لے آئی ہے میں خانے میں، گردش وقت کو جب چاہوں ڈبو سکتا ہوں، اتنی تو پڑی رہتی ہے ہر وقت پیمانے میں. آئیے جناب شجاع شجاع صاحب. کیا بات. آئیے. آواز نہیں آ رہی شجاع بھائی؟ آواز بند. مائک شجاع بھائی مائک بند ہے. بولے نہیں. السلام علیکم جی. میں عرض یہ کر رہا تھا جناب ڈاکٹر صاحب کمال اختر کمال صاحب کہ آپ اتنے زیادہ پس منظر میں ہیں کہ نظامت آپ کے ساتھ پس منظر میں چلی اور ناظم جب تک سامنے نظر نہیں آتا نا مشاعرے کا ارتقاء ہو ہی نہیں سکتا آغاز سے انجام تک. تو بالکل سناٹے والا مشاعرہ ہے. معذرت خواہ ہوں میں سچ بات کہنے کا عادی ہوں. اگر آپ لائٹ نہیں کر اچھا لائٹ نہیں ہے آپ کیا؟ ہاں مگر کم از کم آپ اپنی صوتی اثرات تو دیتے رہے نا تاکہ پتہ چلے کہ آپ ہمارے ساتھ چل رہے ہیں. جی ہم آپ کے ساتھ ہیں. اور کیا. بالکل بالکل. میں عرض کرتا ہوں کہ تیرے گوشے لب کی لرزشے نہاں دیکھی. جناب تنویر صاحب آپ کی اجازت سے. تیرے گوشے لب کی لرزشے نہاں دیکھی، جذبہ شوق کا دیکھا خواہش دوا دیکھی. شوق کا دیکھا خواہش دوا دیکھی، اور اعتبار الفت کا اس طرح سے آیا تھا. اعتبار الفت کا اس طرح سے آیا تھا، کارزار ہستی کی شکل بے اما دیکھی. کارزار ہستی کی شکل بے اما دیکھی. اور جناب فقی سرور صاحب خواب تھا یہ منظر تھا، خواب تھا یہ منظر تھا، تجھ کو سوچنے بیٹھا. خواب تھا یہ منظر تھا، تجھ کو سوچنے بیٹھا. بادلوں کے لشکر میں ایک کہکشاں دیکھی. بادلوں کے لشکر میں ایک کہکشاں دیکھی. اور کیا حسین منظر تھا شادمان لمحوں کا. کیا حسین منظر تھا شادمان لمحوں کا. ایک خوشی یہاں دیکھی، ایک خوشی وہاں دیکھی. ایک خوشی یہاں دیکھی، ایک خوشی وہاں دیکھی. اور آرزوئے جانا کا احترام تھا دل سے. آرزوئے جانا کا احترام تھا دل سے. برق سود پنہا کی خواہش نہاں دیکھی. خواہش نہاں دیکھی. اور اگا جرم و وحشت کا آشکار تھا سب پہ. اگا جرم و وحشت کا آشکار تھا سب پہ. اگا جرم و وحشت کا آشکار تھا سب پہ. ہر طرف دھواں دیکھا اور ہر طرف دھواں دیکھا، جہد بے بسا دیکھی. ہر طرف دھواں دیکھا جہد بے بسا دیکھی. اور خوشگمان کیا ہوتا، خوشگمان کیا ہوتا اس فضا کے موسم میں. خوشگمان کیا ہوتا اس فضا کے موسم میں. دل خراش منظر، دل خراش تھا منظر بے کسی جہاں دیکھی. دل خراش تھا منظر بے کسی جہاں دیکھی. اور بدمختے کی زحمت کے ہار میں مان لیتا میں، ہار مان لیتا میں. یہ نہیں کہا میں نے
हार मान लेता मैं, ये नहीं कहा मैंने, चाँद जलते मौसम ने मौजे गुलफिशा देखी, चाँद जलते मौसम ने मौजे गुलफिशा देखी, एतबार उल्फत का इस तरह से आया था, कारदारे हस्ती की तकीदे अमा देखी, तेरे गोशे लब की लर्जिशे निहा देखी, जज्बा शौक का देखा, ख्वाहिशे जमा देखी। बहुत शुक्रिया आपके खूबसूरत समातों का और आपकी मेहरबानी करके आपने यहाँ मदद किया, बहुत शुक्रिया। हजरात शुजात कमर शुजा साहब अपना कलाम पेश कर रहे थे। अब मैं अली अहमद शाह साहब, एक बुजुर्ग शायर जो माहिर सुखन भी हैं और माहिर फन भी हैं, यानी फनी मुसव्वरी का भी शौक है, उसमें भी महारत रखते हैं, उनसे मुराद है मेरी जो आए और अपना कलाम पेश करें। अली अहमद शाह साहब। माइक म्यूट है आपका, माइक चालू कर दीजिए। माइक बंद है, माइक खोलिए। आपका माइक बंद है अली अहमद साहब। जी जी जी, तो साहिब सदर की इजाजत से एक ताजा शेर हुआ है अभी अभी, तो ये माशाअल्लाह। हमने यूं पहचान बनाई अपनी, क्या बात, यूं पहचान बनाई अपनी, मिला के उन्हें दीवाना कर डाला। अरे वाह, उन्हें दीवाना कर डाला। अब एक गजल है का मतलब कुछ है कि हमें दिल सुनाने का जी चाहता है। क्या बात है। हमें दिल सुनाने का जी चाहता है, उन्हें आजमाने का जी चाहता है। अरे वाह, क्या कह रहे हैं। हमें दिल सुनाने का जी चाहता है, उन्हें आजमाने का जी चाहता है, हमें उनसे कोई शिकायत नहीं है, हमें उनसे कोई शिकायत नहीं है, यूं ही रूठ जाने का जी चाहता अरे वाह, क्या बात, यूं ही रूठ जाने का जी चाहता है। और शेरस किया है कि फकत है यही मेरी नजरों का धोखा, फकत है यही मेरी नजरों का धोखा, ये फकत है यही मेरी नजरों का धोखा, यूं ही धोखा खाने का जी चाहता है। अरे वाह, क्या बात, धोखा खाने का जी चाहता है। और समीना बहन आपकी खिदमत में रखता हूँ कि सुना है बड़ी दूरी पे जा बसे, सुना है बड़ी दूरी पे जा बसे, बहुत दूर जाने का जी चाहता है। अरे वाह, बहुत दूर जाने का जी चाहता है। और भाई नजर वो ना आए पर उनकी गली में, नजर वो ना आए पर उनकी गली में, बिला वजह आने जाने का जी चाहता है। अरे वाह, बिला वजह आने जाने का जी चाहता है। थोड़ी कुछ फिक्री है माशाअल्लाह, बहुत क्या बात जाने का जी चाहता है। और सर वक्त शेरज किया है शाह साहब का इस तरह दिल तो लगा रहता है कनाडा में, वजह आने जाने का जी चाहता है। बस आप लोगों की दुआएं हैं, मेरा बिछौना है और हम हैं, यहीं रहते हैं बस, बात क्या बात नहीं। अच्छा है। शेरज करता हूँ कि बड़ा ही शौक था उनको दुनिया देखने का, बड़ा ही शौक था उनको दुनिया देखने का, बहुत घुमाने फिराने का जी चाहता है, बहुत घुमाने फिराने का जी चाहता है। और आप देखें कितने मुस्बत अशार पढ़ रहे हैं माशाल्लाह, वाह वाह क्या बात।
बहुत घुमाने फिराने का जी बड़ा ही चाहता है। शौक था अभी उसको शर्मा साहब दुनिया आप मत देखने पड़ोस का। में रहिएगा किसी के। बहुत बड़ी इनायत है, बड़ी इनायत है। वाह बहुत वाह, शुक्रिया। क्या बात। हाँ, कराने जी चाहते बड़ा ही शौक था उनको दुनिया देखने का, आप तो बहुत खुद ही ऑफर कर घूमने दिया। फिराने का जी चाहता है। और मकसद क्या है कि दुआ है अली की रूठ जाए वो 100 बार। अरे दुआ है अली की रूठ जाए वो 100 बार, उन्हें 100 बार मनाने का जी चाहता है। वाह 100 बार मनाने का जी चाहता है। और हमें मनाने का जी चाहता है, उन्हें आजमाने का जी चाहता है। हमें उनसे कोई शिकायत नहीं है, यूं ही रूठ जाने का जी चाहता है। बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश है आप लोगों की समाज में। मनाने में मजा आता है तो कोई आपको हाँ नहीं मतलब देखिए ये इनके यहाँ एक मुस्बत क्या का रुझान है ये हर सूरत में, हर सूरत में राजी रहना चाहते हैं और खुश रहना चाहते हैं। बड़ी बात उठना भी चाहते हैं के लिए दुआ करते रहते हैं और सबसे दुआओं की दरख्वास्त करते रहते हैं। बस जरूर जाना चाहता हूँ ऑनलाइन मुशायरे में जिसका मुनफरिद मुकाम है। तमाम मुशायरों में उनकी शिरकत बराबर होती रहती है। मोहताज तारुफ नहीं है उनका नाम, गुलबर्गा शरीफ से जिनका ताल्लुक है। मेरी मुलाकात इंजीनियर और डॉक्टर शफी शर्मा साहब से है कि वो आए और अपने मुनफरिद रफ़ की शायरी से महफिल में समावा में। आइए भाई। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि अलैहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सदर मोहतरम की इजाजत से गजल के चंद अशआर पेश कर रहा हूँ, फरमाइएगा। कीजिए। एक हंगामा बपा कर गए नादानी में, क्या कहने हैं। एक हंगामा बपा कर गए नादानी में, जाने क्या बोल गए आप परेशानी में, जाने क्या बोल गए आप परेशानी में। शुक्रिया। देखिएगा, नाम ले कर तेरा जिस दिन से जलाए हैं चराग, नाम ले कर तेरा जिस दिन से जलाए हैं चराग, खुद हवाएं हैं चरागों की निगहबानी में, बहुत ही अच्छा शेर है। खुद हवाएं हैं चरागों की निगहबानी में। देखिएगा, मेरे होठों पे फकत नाम तेरा आता है, मुश्किलों और मुसीबत में परेशानी में, मुश्किलों और मुसीबत में परेशानी में। भैया गजल का शेर है। हम तेरे खत लिए आए हैं बहाने के लिए, हम तेरे खत लिए आए हैं बहाने के लिए, आग लग जाएगी बहते हुए अब पानी में,
آگ لگ جائے گی بہتے ہوئے اب پانی میں. دیکھیے گا آپ، بادشاہوں سے بھی اچھا ہے مقدر اس کا، بادشاہوں سے بھی اچھا ہے مقدر اس کا. خوش نصیبی سے ہے جو آپ کی دربانی میں، خوش نصیبی سے ہے جو آپ کی دربانی میں. دیکھیے گا یہ حالات ہے. راستہ حق و صداقت کا راستہ حق و صداقت کا بھولا بیٹھے ہیں. راستہ حق و صداقت کا بھولا بیٹھے ہیں. اب مسلمانی نہیں باقی مسلمانی میں، اب مسلمانی نہیں باقی مسلمانی میں. دیکھیے گا، شہرتیں اپنے مقدر میں نہیں ہیں تو کیا، شہرتیں اپنے مقدر میں نہیں ہیں تو کیا. کٹ گئی عمر ہماری تو غزل خوانی میں، کٹ گئی عمر ہماری تو غزل خوانی میں. ارے مکہ بادب ہو کہ زمانہ مجھے کرتا ہے سلام، بادب ہو کہ زمانہ مجھے کرتا ہے سلام. عزتیں ملتی ہیں آقا کی ثنا خوانی، عزتیں ملتی ہیں آقا کی ثنا خوانی میں. شکریہ، مناظرہ فرمائیے اور شکریہ. جب تیرا نام جپا سانسوں کی مالا پہ سخی، جب تیرا نام جپا سانسوں کی مالا پہ سخی، روشنی ہونے لگی قلب کی ویرانی میں، روشنی ہونے لگی قلب کی ویرانی میں. بادب ہو کہ زمانہ مجھے کرتا ہے سلام، عزتیں ملتی ہیں آقا کی ثنا میں. ایک ہنگامہ بپا کر گئے نادانی میں، جانے کیا بول گئے آپ پریشانی میں. بہت بہت شکریہ. بہت خوب. کمال بھائی
हजरात, हाँ शकील शर्मा साहब जी फरमाइए। जी मुकम्मल हो गया है मेरा कलाम। जी जी शकील शर्मा साहब हमारे सामने अपना कलाम पेश कर रहे थे। अब मैं चाहता हूँ कि फैज जलील साहब और जावेद कमर साहब की एक एक गजल एक एक कलाम और हो जाए, तो मैं पहले फैज जलील साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो अपना कलाम पेश करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रुक के एक दश्त से गुजारा है, दुख के एक दश्त से गुजारा है, जब कहीं जीस्त को संवारा है, क्या बात। दुख के एक दश्त से गुजारा है, तब कहीं जीस्त को संवारा है। क्या बात। हम खुद को फकत तुम्हारा कहा, हमने खुद को फकत तुम्हारा कहा, कब कहा है कि तू हमारा है। क्या बात है, क्या कहना। वाह। कब कहा है कि तू हमारा है। शेर जरूर, बहुत शुक्रिया। क्या बात, क्या बात। ये जो निखरे फूल गुलशन में, क्या बात। ये जो निखरे हैं फूल गुलशन में, खून दिल से चमन निखारा है। क्या बात, क्या बात, खून क्या बात। दिल से चमन निखारा है। क्या बात, क्या बात। शकील शर्मा साहब और शाह साहब की खिदमत में हमने शीशा समझ के पत्थर को, हमने शीशा समझ के पत्थर को, क्या कहने हैं। बहुत शुक्रिया। हमने शीशा समझ के पत्थर को अक्स में चेहरे को उतारा है। क्या कहने हैं, क्या बात। में चेहरे को क्या कहना। उतारा है। श्रीदास साहब की खिदमत में पेश कर रहा हूँ ये शेर। चांद तारे हैं अब ताक़ुब में, चांद तारे हैं ताक़ुब में, चांद तारे हैं अब ताक़ुब में, रूह से जब बदन उतारा है। क्या बात है, क्या बात। जब बदन उतारा है। चले मतलब शेर अर्थ है। बीच पर एक किताब लिखने को, बीच पर एक किताब लिखने को, खार हर फूल से उतारा है। खार हर फूल से
اتارا ہے مختار ضرور میں نے تجھ سے یہ کب کہا اے فیض میں نے تجھ سے یہ کب کہا اے فیض زندگی صرف ایک خسارہ ہے زندگی صرف خسارہ ہے دکھ کے ایک دشت سے گزارا ہے تب کہیں دوسرے کو دوبارہ ہے حضرات ابھی جلیل صاحب اپنا کلام پیش کر رہے تھے. اب میں جناب شجاع الزماں شجاع صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنا ایک کلام اور پیش کرے. تسنو کم سچائی بہت ہے، تسنو کم سچائی بہت ہے، آج غزل میں رانائی بہت ہے. آئیے جناب جناب بڑی بہت شکریہ کمال صاحب، آپ کا حکم ہے تو عرض کر رہا ہوں کہ تمناؤں میں کھو جانے سے پہلے سوچ لینا. تمناؤں میں کھو جانے سے پہلے تمناؤں میں کھو جانے سے پہلے سوچ لینا، پھر انہیں دل کے بہلانے سے پہلے سوچ لینا، انہیں دل کے بہلانے سے پہلے سوچ لینا. اور خیال خاطر احباب کا یہ دل ہے محور، خیال خاطر احباب کا یہ دل ہے محور، تماشا دل کا بنوانے سے پہلے سوچ لینا. تماشا دل کا بنوانے سے پہلے سوچ لینا. مقام رنگ و بو پر سب ہی مٹنا چاہتے ہیں، مقام رنگ و بو پر سب ہی مٹنا چاہتے ہیں، نقاب رخ کو اٹھوانے سے پہلے سوچ لینا. کیا بات ہے، مقام رنگ و بو پر سبھی مٹنا چاہتے ہیں، نقاب رخ کو اٹھوانے سے پہلے سوچ لینا. بدل جائے جو موسم اور چمن ویران ہو جائے، بدل جائے جو موسم اور چمن ویران ہو جائے، محبت میں بچڑ جانے سے پہلے سوچ لینا. بدل جائے جو موسم اور چمن ویران ہو جائے، محبت میں بچھڑ جانے سے پہلے سوچ لینا. بہت اچھا ہے، بہت شکریہ. مجھے معلوم ہے سفی احمد صاحب، مجھے معلوم ہے یہ زندگی حیرت کدا ہے، مجھے معلوم ہے یہ زندگی حیرت کدا ہے. تم اپنے دل کو سمجھانے سے پہلے سوچ لینا، مجھے معلوم ہے یہ زندگی حیرت کدا ہے. تم اپنے دل کو سمجھانے سے پہلے سوچ لینا. میری مانو ستارو تم ذرا سی دیر رک جاؤ، میری مانو ستارو تم ذرا سی دیر رک جاؤ، کسی بدلی میں چھپ جانے سے پہلے سوچ لینا. تم ذرا سی دیر رک جاؤ، کسی بدلی میں چھپ جانے سے پہلے سوچ لینا. یہ دولت درد کی میرے لیے آب شفا ہے. تنویر صاحب، یہ دولت درد کی میرے لیے آب شفا ہے،
मुझे अब और तड़पाने से पहले सोच लेना। सोच लेना क्या बात। दौलत दर्द की मेरे लिए आबे शिफा है, आबे शिफा है, मुझे अब और तड़पाने से पहले सोच लेना। और क्या बात। मताए जीत को घर शाद रखना चाहते हो, मताए जीत को घर शाद रखना चाहते हो, कहानी गम की दोहराने से पहले सोच लेना। कहानी गम की दोहराने से पहले सोच लेना। मताए जीत को घर शाद रखना चाहते हो, कहानी गम की दोहराने से पहले सोच लेना। ख्याल खातिरे अहबाब का ये दिल है, तमाशा दिल का बनवाने से पहले सोच लेना। मकामे सोचना चाहते हैं, नकाबे रुख को उठवाने से पहले सोच लेना। तमन्नाओं खो जाने से पहले सोच लेना। खिलौने पहलाने से पहले सोच लेना। खिलौने बड़ी मोहब्बत से तंबी कर रहे थे। ऑप्शन आपका है, आपका डिस्क्रिप्शन है, अमल करें ना करें। अच्छा, शहनाज रफी साहिबा शायद चली गई है ना, डिस्कनेक्ट हो गई है। अब मैं मुजाहिद समाज साहब के बाद डॉक्टर सैयदा रुबाब साहिबा से मुल्तमिस हूँ कि वो आए और अपना कलाम पेश करें। इस शेर के साथ मैं उनको दावत देता हूँ कि तूफान की तरफ से है न साहिल की तरफ से, खतरा है मुझे मौज गम दिल की तरफ से, इतना भी नहीं डूबने वाले को सहारा, आवाज ही दे दे कोई साहिल की तरफ से। आइए डॉक्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम। जिंदगी को नसार क्या करते, क्या बात। जिंदगी को नसार क्या करते, हम तेरा इंतजार क्या करते, क्या करते। क्या कहने। इश्क की इन तवील राहों में, इश्क की इन तवील राहों में एक मंजिल से प्यार क्या करते, अपने गम का ही जब सिरा न मिला, अपने गम का ही जब सिरा न मिला, ये मेरे गम गसार क्या करते, मेरे सब्रो तलब की हद क्या थी, मेरे सब्रो तलब की हद क्या थी, जानकर दिल फगार क्या करते। और आखिरी शेर है, ये मोहब्बत तो दिल की बाजी है, ये मोहब्बत तो दिल की बाजी है, मान ली हमने हार क्या करते। दोबारा पढ़िएगा। ये मोहब्बत तो ये मोहब्बत तो दिल की बाजी है, ये मोहब्बत तो दिल की बाजी है, मान ली हमने हार क्या करते। मान ली हमने हार क्या करते। शुक्रिया। मैं डॉक्टर साहब का कलाम शायद मुकम्मल हो गया। जी जी सर, बहुत शुक्रिया। आज के मुशायरे के सदर मोहतरम, बहुत ही आली मकाम इज़्ज़त माब तनवीर फूल साहब से मुल्तमिस कि वो आप इख्तितामिया सदारती गजल पेश करें, सदारती कलाम पेश करें और आखिर में दुआ भी करा दें। बहुत बहुत शुक्रिया कमाल भाई। और आप सबके इजाजत से गजल पेश कर रहा हूँ, समाज फरमाइए। मतलब है, अमाने फालिकुल इस्बाह जब हासिल है क्या डर है। फालिकुल इस्बाह ये सूरह नाम आयत नंबर 96 के हवाले से अल्लाह ताला ने अपने को कहा है
قرآن پاک میں فالق الاصباح یعنی جی رات کا سینہ پاڑ کر کے صبح نکالنے والا. سورہ فلق میں بھی یہ بات ہے. قل اعوذ برب الفلق اور سورہ ناس میں بھی اپنے کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فالق الاصباح. اسی حوالے سے سورہ نام آیت نمبر 96. مانے فالق الاصباح جب حاصل ہے کیا ڈر ہے، حسد کی آگ میں جلنا یہ حاسد کا مقدر ہے. فلق میں مطلب استفادہ ہے سورہ نام آیت نمبر 96 اور سورہ فلق قل اعوذ برب الفلق. تو دونوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے یہ مسئلہ ہے کہ امان فالق الاصباح جب حاصل ہے کیا ڈر ہے، حسد کی آگ میں جلنا یہ حاسد کا مقدر ہے. آداب. اور غزل کا شعر، ہمیں مسحور کرتا ہے تمہارا رخ بہر صورت، ہمیں مسحور کرتا ہے تمہارا رخ بہر صورت، سنورنا سادہ رہنا اپنی نظروں میں برابر ہے. ہمیں مسحور کرتا ہے تمہارا رخ بہر صورت، سنورنا سادہ رہنا اپنی نظروں میں برابر ہے. برستے ابر نیسا سے ہیں یوں تو انگنت قطرے، برستے ابر نیسا سے ہیں یوں تو انگنت قطرے. اگر بطن صدف پالے بنا قطرہ وہ گوہر ہے، بطن صدف پالے بنا قطرہ وہ گوہر ہے. برستے ابر نیسا سے ہیں یوں تو انگنت قطرے، اگر بطن صدف پالے بنا قطرہ وہ گوہر ہے. قمر کے گرد ایک حلقہ ہے ساون کی گھٹاؤں کا، قمر کے گرد ایک حلقہ ہے ساون کی گھٹاؤں کا، تمہارا رخ نظارہ ماہ منور ہے. قمر کے گرد ایک حلقہ ہے ساون کی گھٹاؤں کا، تمہارا خیا نظارہ ماہ منور ہے. یہ ایسی شعر ہے، یہ ڈی این آئی ایٹم اور وسعت آسمانوں کی، ڈی این آئی ایٹم اور وسعت آسمانوں کی، سمندر ایک قطرہ ہے جو قطرہ ہے سمندر ہے. سمندر ہے. کیا بات ہے. یہ ڈی این آئی ایٹم اور وسعت آسمانوں کی، سمندر ایک قطرہ ہے جو قطرہ ہے سمندر ہے. سمندر ہے. کیا بات ہے. نکل جائے نہ وقت اس کا توجہ فوری ہے لازم، نکل جائے نہ وقت اس کا توجہ فوری ہے لازم، خبر دے کوئی لیلا کو کہ حال قیس ابتر ہے. نکل جائے نہ وقت اس کا توجہ فوری ہے لازم، خبر دے کوئی لیلا کو کہ حال قیس ابتر ہے. حالت پہ بھی مسلمانوں کی جو حالت ہے اس پہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں نکل جائے نہ وقت اس کا توجہ فوری ہے لازم، خبر دے کوئی لیلا کو کہ حال قیس ابتر ہے. اور ہوئے قرآن سے غافل پھنسے ہو فرقہ بندی میں، ہوئے قرآن سے غافل پھنسے ہو فرقہ بندی میں، اسے تم بھول بیٹھے ہو ہدایت کا جو محور ہے. قرآن سے غافل ہوئے قرآن سے غافل پھنسے ہو فرقہ بندی میں، اسے تم بھول بیٹھے ہو ہدایت کا جو محور ہے. مختصر سمجھ محدود ہے اس کی نہیں عرفاں اسے حاصل، سمجھ محدود ہے اس کی نہیں عرفاں اسے حاصل، یقین آتا نہیں منکر کو ایک دنیا مقرر ہے. محدود ہے اس کی نہیں عرفاں اسے حاصل، سمجھ محدود ہے اس کی نہیں عرفاں
اسے حاصل یقین آتا نہیں، منکر کو ایک دنیا مقرر ہے۔ مقرر ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ اور مختار چمن والو سنو اس کو، یہاں تنویر پھول آیا۔ پہلی ہے تھوڑی، چمن والو سنو اس کو، یہاں تنویر پھول آیا۔ سخن میں نور اور نہ خط لیے، قلب سخنور ہے۔ خط لیے قلب سخنور ہے۔ ہمارے خالق الاصباح جب حاصل ہے کیا ڈر ہے، حسد کی آگ میں جلنا یہ حاسد کا مقدر ہے۔ مسحور کرتا ہے تمہارا رخ بہر صورت، سنورنا سادہ رہنا اپنی نظروں میں برابر ہے۔ رہنا اپنی نظروں میں برابر ہے۔ بہت اچھا، بہت اچھا ہے۔ آداب آداب، دعا مانگ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما والحقني بالصالحين۔ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم۔ اللهم اجعلنا من التوابين واجعلني من المتطهرين۔ لله ما في السماوات وما في الأرض، إن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوه يحاسبكم به الله، ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير۔ آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير۔ لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين۔ آمین آمین۔ آمین۔